سرخ و سفید اور بے داغ رنگت. اس گوری رنگت کا ہر کوئی طلبگار نظر آتا ہے. اگر آپ نے فوری نکھار حاصل کرنا ہے تو کچھ ایسی کریمز مارکیٹ میں اویلیبل ہیں جن کو استعمال میں لا کر رنگ گورا کرنے والی کریم بنائی جا سکتی ہے. آج آپ کو ایسی ہی فارمولا کریم بنانا سکھا رہی ہوں جس کے استعمال سے آپ کے ہاتھ پاؤں اور گردن چاند جیسے بنیں گے. لیکن یاد رہے کہ یہ کریم چہرے کے استعمال کے لیے نہیں ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس فارمولا کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں, آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں, پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے. اور آج کی ہماری فارمولا کریم کے اجزاء ہیں گولڈن پرل ایک پیک اور گلوب پیٹ کریم ایک پیک. فارمولا کریم بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پلاسٹک کی پیالی میں ان دونوں کریمز کو نکال لیں اور ایک پلاسٹک کے اسپون سے اچھی طرح مکس کر لیں اور گولڈن پرل کی ہی شیشی میں محفوظ کر کے فریج میں رکھ. روزانہ رات کو سونے سے پہلے اپنے ہاتھوں پاؤں اور گردن پر لگا لیں, سٹارٹ میں ہلکا سا مساج بھی کر لیں اور صبح اٹھ کر کسی اچھے سے بیوٹی سوپ سے ہاتھ پاؤں اور گردن دھو لیں. گولڈن پرل کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ رنگت نکھارنے کے لیے بہت ہی زبردست قسم کی کریم ہے. اس کے استعمال سے نہ صرف آپ کا کلر فیئر ہوگا بلکہ آپ کی اسکن بھی نرم و ملائم, ہموار اور خوبصورت ہو جائے گی. دوسری کریم گلوب پیٹ ہے. گلوب پیٹ کو اسکن پر سے دانوں کے نشان, داغ دھبوں اور فریکلز ختم کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. اس کے استعمال سے آپ کا کلر بھی بہت فیئر ہو جائے گا. گلوب پیٹ کو آپ کسی بھی میڈیکل سٹور سے لے سکتے ہیں. یاد رکھیں کہ گلوب پیٹ دو کلر میں ہوتی ہے, گرین اور اورنج کلر میں. آپ نے اورنج کلر میں لینی ہے. یہ مکس کریم آپ نے ایک مہینے تک روزانہ استعمال کرنی ہے اور ایک مہینے کے بعد ہر دوسرے دن لگائیں. مطلوبہ ریزلٹ آنے کے بعد اس کریم کو لگانا چھوڑ دیں, بس ہفتے میں ایک بار لگا لیا کریں. سو گائز, اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ